अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आदाब। मेरा नाम दुर्गा, आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल किटी कुड़ी में स्वागत है। तो आज की रिएक्शन वीडियो होने वाली पोम्पई पर अल्लाह का अजाब। तो ये लॉन्ग वीडियो तो इसको मैं पार्ट वाइज में डिवाइड कर दूंगी। तो ये फर्स्ट पार्ट है, तो देखते हैं इस वीडियो में क्या बताते हैं। तो चले वीडियो स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले आप लोग मेरे चैनल पे न्यू है तो आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर करना मत भूलना। बेल आइकन पे क्लिक कर देना जिससे आने वाली सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो चले वीडियो स्टार्ट करते हैं। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूं जमील अहमद जामी। ऐसी कौमें जो दीन से दूर हो जाएं, गुनाहों के करीब हो जाएं, जुल्म करें और सरकशी पर उतर आएं, वहां अजाब आना शुरू हो जाते हैं। अल्लाह के हुक्म पर कुदरत इंसान को वो सबक देती है जिसको सदियों याद रखा जाता है। ऐसी कौमें तबाह बर्बाद हो जाती हैं और दूसरों के लिए बाइस इबरत बन जाती हैं। दुनिया में ऐसे कई शहर हैं जो अपनी बदआमालियों की वजह से इस अंजाम तक पहुंचे, जिनमें से एक रोम का शहर पोम्पी है, जो गुनाहों का अड्डा बन चुका था और फिर उसे अजाब इलाही ने आ लिया। आज की इस वीडियो में आपको पोम्पी, जिसे गुनाहों के शहर के नाम से याद किया जाता है, उसकी तबाही और बर्बादी के असबाब और हलाकत खेज यानी जिना और फहाशी के बारे में बताएंगे, जिसकी बिना पर एक जिद्दत पसंद शहर तबाह और बर्बाद होकर रह गया। आपको बताएंगे कि कौम लूत और पोम्पी शहर में क्या मुमासलत थी, जिसकी बिना पर एक जिद्दत पसंद शहर तबाह बर्बाद होकर रह गया। आपको बताएंगे कि कौम लूत और पोम्पी शहर में क्या मुमासलत थी, जिसकी वजह से वो दोनों दर्दनाक अजाब से दो चार होकर रह गए। क्या आप जानते हैं वो कौन सा इस्लामी मुल्क है जहां फहाशी करने की कानूनी इजाजत है? फहाशी के नुकसान से आपको आगाह करेंगे और वैलेंटाइन डे से मुंसलिक बुराइयां भी आपको बताएंगे। नाज़रीन, रोम इटली का कदीम शहर पोम्पी सदियों कबल एक ऐसे दर्दनाक अजाब का निशाना बना कि जिसकी इबरतनाक आसार आज भी मौजूद हैं। ये सारा का सारा शहर ही आतिशफिशा लावे और आतिशी राख के नीचे दफन हो गया था। कहते हैं कि यह शहर बेहयाई और फहाशी का ऐसा मरकज था कि हवस के पुजारी दूर दूर से यहाँ आया करते थे। सदियों कबल तबाह होने वाले शहर की जमीन में दफन खंडरात एक से बढ़कर एक अजूबे की सूरत में अब भी सामने आ रहे हैं। तारीखदान कहते हैं कि इस शहर पर लावे का अजाब 79 सदी ईस्वी में आया था, जिसमें पूरे के पूरा शहर तबाह हो गया था और शहर के सभी बासी लावे और आतिशफशानी राख में दब गए थे। आपको ये जानकर हैरत होगी कि यह शहर तबाह होने से पहले बहुत तरक्की याफ्ता और खुशहाल था, लेकिन फिर उनमें बेहयाई और फहाशी और रियानी की ऐसी वबा फैल गई जिसने सब कुछ तबाह और बर्बाद कर दिया। उनको पूरी दुनिया के लिए इबरत का निशाना बना दिया गया। लेकिन आगे बढ़ने से पहले जरा याद तो कीजिए, क्या ये पहला शहर है जिस पर बेहयाई की वजह से अजाब आया, या पहले भी तारीख में ऐसी मिसाल मौजूद है? यकीनन आप जान गए होंगे, हम कौम लूत का जिक्र कर रहे हैं। चलिए आपको कौम लूत की कहानी सुनाते हैं। शहर सदोम की एक हसीन और दिलकश सुबह है। हस्ब मामूल नसीम शहर के मौतर पुरकैफ झोंके चार सू फैले हुए हैं। कुदरती हुस्न से मालामाल सरसब्ज और शादाब पहाड़ों के बीच इस हसीन और जमील महकती वादी और इसमें गुनगुनाती बलखाती शफाफ नीले पानी की आबशारें, गहरी झीलें, अनाज के खोशों की सब्ज चादर से ढके मैदान, अनवा अक़साम के फलों से लदे बागात, घने जंगलात के दरख्तों के पत्तों की सरसराहट, शाखों पर चहकते फिरते अपने रब की तस्बीह पढ़ते रंग बरंग परिंदे और आसमान पर तैरते सफेद और भूरे बादलों की ओट से झांकती सुनहरी रुपहली किरणें उन मकीनों की मुंतजिर हैं जो इस सादत उज़्मा से महरूम अपने आशियाना इस्तराहत में गहरी नींद ख्वाब खरगोश के मजे ले रहे हैं। खिलाफ तवक्को आज जंगली मुर्ग जर्री की खुशकुन बांग में खौफ और उदासी की झलक होती है। अभी मशरिक से उभरते सूरज की चमकदार किरणें शहर को मुकम्मल तौर पर अपनी लपेट में भी न ले पाई कि अचानक खूबसूरत माहौल में वहशतनाक खामोशी छा गई। परिंदों ने चहचहाना बंद कर दिया, दरख्तों की सरसराहट, आबशारों, झरनों की गुनगुनाती आवाजें रुक गईं, बादे सबा रूठ कर वापस हो गई। हैबतनाक खामोशी में कुत्तों के रोने की आवाजें और परिंदों का खामोश हो जाना किसी आने वाली आफत का पेश खेमा लग रहा है। वादी पर घटा टोप अंधेरे में मौत का सा सन्नाटा छा गया। शहर के बासी भी पूरे तौर पर बेदार भी ना हो पाए थे कि अचानक के खौफनाक झटके ने लम्हों में सब कुछ खत्म कर डाला। अल्लाह के हुक्म से रूहुल अमीन हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने अपने एक पर की नोक से पूरे शहर को उठाकर आसमान पर पहुंचाया और फिर उलटकर वापस जमीन में पटक दिया। इस तरह दुनिया की हसीन और जमील वादी जमीन में 420 मीटर अंदर धंसकर पानी की तह में गर्क हो गई। ये 5 खूबसूरत शहरों की एक बस्ती थी जिसका कोई एक फर्द भी जिंदा ना बचा। लेकिन अल्लाह ने उस अजीम शहर के खंडरात को मुस्तकबिल के लिए
عبرت کا سامان بنا کر محفوظ کر لیا، جیسا کہ قرآن کریم میں ارشاد ربانی ہے جس کا ترجمہ ہے، اور ہم نے سمجھنے والوں کے لیے اس بستی میں ایک کھلی نشانی چھوڑ دی، سورہ عنکبوت آیت نمبر 35۔ صدوم شہر جب بحر لوط یا بحر مردار کہلاتا ہے، اس کے مغرب میں اسرائیل اور مشرق میں اردن واقع ہے۔ یہ علاقہ سطح سمندر سے 420 میٹر یعنی 1378 فٹ نیچے ایک گہری جھیل کی شکل میں ہے، جس کی لمبائی 67 کلومیٹر اور چوڑائی 18 کلومیٹر ہے۔ اس کے خاص حصے میں پانی حد سے زیادہ نمکین ہے، جس میں کوئی جاندار زندہ نہیں رہ سکتا، اس لیے اسے بحر مردار کہا جاتا ہے، اور یہی شہر صدوم تھا۔ یہ علاقہ 5 اچھے اور بڑے شہروں پر مشتمل تھا، جن کے نام صدوم، عمورہ، ادما، سبوبیم اور بالے یا سوغر تھے۔ صدوم ان شہروں کا دارالحکومت اور مرکز سمجھا جاتا تھا۔ حضرت لوط علیہ السلام کا قیام اسی سرزمین پر تھا۔ حضرت لوط علیہ السلام کے والد کا نام ہاران تھا، اور یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بھتیجے تھے۔ ان کا بچپن حضرت ابراہیم علیہ السلام کے زیر سایہ گزرا۔ حضرت لوط علیہ السلام اور حضرت سارہ علیہ السلام ملت ابراہیمی کے پہلے مسلم اور سابقون الاولون میں سے تھے۔ یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ہجرتوں میں ہمیشہ ان کے ساتھ رہے۔ توریت میں ہے کہ مصر میں قیام کے دوران ان کے اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس دیگر ساز و سامان کے علاوہ مویشیوں کے بڑے بڑے ریوڑ بھی تھے۔ دونوں کے چرواہوں اور محافظوں کے درمیان عموماً کشمکش رہتی، چنانچہ باہمی رضامندی سے دونوں نے یہ فیصلہ کیا کہ حضرت لوط علیہ السلام مصر سے ہجرت کر کے مشرقی اردن کے علاقے صدوم اور عمورہ چلے جائیں اور وہاں دین حنیف کی تبلیغ کریں، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام واپس بیت المقدس چلے جائیں۔ حضرت لوط علیہ السلام اپنا ساز و سامان اور مویشیوں کا ریوڑ لے کر صدوم کی سرسبز شاداب سرزمین میں بس گئے تو دیکھا وہاں کے باشندے تو فواحش اور مصیبتوں میں اس قدر مبتلا ہیں کہ الامان الحفیظ دنیا کی کوئی برائی ایسی نہ تھی جو ان میں موجود نہ ہو۔ دیگر بدترین عیوب و فواحش کے علاوہ یہ قوم ایک نہایت غلیظ عمل کی موجد بھی تھی، جسے آج کی دنیا ہم جنس پرستی کے نام سے جانتی ہے۔ یہی وہ بدبخت قوم ہے جس نے یہ ناپاک فعل بد ایجاد کیا۔ زیادہ خباثت اور بے شرمی کی بات یہ تھی کہ لوگ علی اعلان فخر و مباحات کے ساتھ یہ بدکاری کرتے۔ قصص القرآن مولانا حفظ الرحمان سیوہاروی۔ عبد الوہاب النجار مصری رحمۃ اللہ علیہ قوم لوط کی برد کرداری، سیاہ کاری اور جرائم پیشہ ذہنیت کا ایک واقعہ بیان کرتے ہیں کہ ایک دفعہ بی بی سارہ نے اپنے گھر کے خادم خاص لاس کو حضرت لوط علیہ السلام کی خیر و خبر کے لیے صدوم بھیجا۔ بستی میں داخل ہوتے ہی ایک شخص ملا اور ملتے ہی ایک پتھر مار کر اس کا سر پھاڑ دیا، جس سے بہت سا خون بہنے لگا، اور ساتھ ہی لاس کو پکڑ کر کہنے لگا، یہ خون اگر تیرے بدن میں رہتا تو تجھے بہت سی بیماریوں میں مبتلا کر دیتا، میں نے اسے نکال کر تیرا بھلا کیا ہے، اب مجھے اس تعاون کا معاوضہ ادا کر۔ لاس تو یہ سن کر دنگ رہ گیا، ایک تو چوری اوپر سے سینہ زوری، بحث و تکرار شروع ہو گئی اور معاملہ قاضی تک پہنچ گیا۔ قاضی نے مقدمہ سننے کے بعد فیصلہ دیا، اگر یہ تیرا سر نہ پھاڑتا تو تیرا بہت نقصان ہوتا، چنانچہ تجھے اس کا معاوضہ اور مختانہ ادا کرنا ہوگا۔ لاز یہ غیر منصفانہ فیصلہ سن کر ہکا بکا رہ گیا۔ الٹی گنگا بہتی دیکھ کر اس نے دونوں کو مزہ چکھانے کا فیصلہ کر لیا۔ اس نے فیصلہ سنتے ہی پاس پڑا ہوا ایک پتھر اٹھایا اور پوری قوت سے قاضی کے سر پر دے مارا، جس سے خون کا فوارہ ابل پڑا۔ پھر بولا، اے قاضی، میں نے تیرا سر پھاڑ کر اور خون بہا کر جو تیرا بھلا کیا ہے اس کا معاوضہ اس شخص کو دے دینا، جسے معاوضہ دینا میرے ذمہ ہے۔ قصص الانبیاء۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت لوط علیہ السلام کو نبوت سے سرفراز فرما کر انہیں قوم کی اصلاح پر مامور فرمایا تھا۔ قرآن کریم میں ارشاد باری تعالیٰ ہے جس کا ترجمہ ہے، اور لوط کو یاد کرو جب انہوں نے اپنی قوم سے کہا کہ تم بے حیائی کے کام کیوں کرتے ہو؟ کہ تم عورتوں کو چھوڑ کر مردوں کی طرف مائل ہوتے ہو؟ حقیقت یہ ہے کہ تم احمق ہو۔ سورہ نمل آیت 54-55۔ حضرت لوط علیہ السلام اپنی قوم کی عادات بد کی وجہ سے بہت پریشان رہتے اور دن رات انہیں واعظ و نصیحت فرماتے رہتے، لیکن قوم پر ان کا کوئی اثر نہ ہوتا۔ وہ ڈھٹائی اور بے شرمی کے ساتھ فقریہ بدعات میں مشغول رہتے۔ حضرت لوط علیہ السلام کا نہ صرف مذاق اڑاتے بلکہ ان کے ساتھ بہت سخت رویہ رکھتے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے جس کا ترجمہ ہے، اور قوم لوط نے بھی پیغمبروں کو جھٹلایا جب ان سے لوط نے کہا کہ تم کیوں نہیں ڈرتے؟ میں تو تمہارا امانت دار پیغمبر ہوں، تو اللہ سے ڈرو اور میرا کہنا مانو، اور میں تم سے اس کام کا بدلہ نہیں مانگتا، میرا بدلہ اللہ رب العالمین کے ذمہ ہے۔ کیا تم تمام عالم میں سے صرف لڑکوں پر مائل ہوتے ہو، اور تمہارے پروردگار نے تمہارے لیے بیویاں پیدا کی ہیں، ان کو چھوڑ دیتے ہو؟ حقیقت یہ ہے کہ تم حد سے نکل جانے والے ہو۔ سورہ شعراء آیت 160 سے 166۔ قوم کو حضرت لوط علیہ السلام کا واعظ نصیحت
بہت برا محسوس ہوتا. چنانچہ انہوں نے نہایت سختی سے کہا اے لوط اگر تم باز نہ آئے تو ہم تمہیں شہر بدر کر دیں گے. سورہ شعراء آیت نمبر 167. حضرت لوط علیہ السلام لطافت و نرمی کے ساتھ واعظ و نصیحت کرتے رہے. قوم کی خباثت، بے حیائی، بدکاری اور فسق و فجور پر ملامت کرتے ہوئے انہیں شرافت و پاکیزگی و طہارت کی زندگی کی رغبت دلاتے رہے، مگر ان کی آنکھوں پر بے حیائی کا پردہ پڑ چکا تھا. تمسخرانہ انداز میں گویا ہوئے لوط اور اس کے خاندان. تو سچ میں کتنے اچھے طریقے سے ایکسپلین کر کے بتائے. فرسٹ پارٹ اور پارٹ میں بناؤں گی، آپ لوگ کمنٹ کر کے بتانا کہ آپ لوگ کو نیکسٹ پارٹ چاہیے کہ نہیں، تو پھر میں بناؤں گی. تو بتائے کہ کس طریقے سے اس کو مطلب قوم پہ، اس بستی پہ عذاب آیا تھا، کس طریقے سے حضرت جبرائیل اپنے پر سے پوری جو ہے پرتھوی کو اٹھا کے پر سے اٹھا کے پلٹ دیا، جس کی وجہ سے وہ دھر بدر ہو گئی تھی، مطلب تہس نہس ہو گئی تھی. تو کس وجہ سے ہوا تھا؟ کیونکہ وہ قوم بہت ہی بیکار تھی، اسے بہت ساری برائیاں تھی اور برائیاں بڑھتی جا رہی تھی، اس کی وجہ سے وہ سب ہوا. تو دیکھیں گے نیکسٹ پارٹ میں کیا بتائیں گے، اس کی پوری ڈیٹیل جان کے ہی پتہ چلے گا. تو آپ لوگ ویڈیو دیکھ کے سمجھ گئے ہوں گے. تو آپ لوگ بتانا کہ آپ لوگوں کو ویڈیو کیسے لگا، آپ لوگ کمنٹ کر کے ضرور بتانا. اور آپ لوگ میرے چینل پہ نیو ہیں تو آپ لوگ میرے چینل کو سبسکرائب، لائک، شیئر کرنا مت بھولنا، بیل آئیکن پہ کلک کر دینا، جس سے آنے والی ساری ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو سب سے پہلے مل سکے. تو پھر ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں.